पाकिस्तान की टीम वेस्ट इंडीज से पहला टेस्ट हार गई। पाकिस्तान को 90 रन से शिकस्त। पाकिस्तान की टीम 211 रन के ताक़ुब में 120 रन पर ढेर। चौथी इनिंग्स में पाकिस्तान की टीम 41 ओवर्स भी नहीं खेल सकी। पाकिस्तान के 8 बल्लेबाज डबल फिगर्स में भी दाखिल न हो सके। कप्तान बाबर आजम सबसे ज़्यादा 58 रन बनाकर नॉट आउट रहे। मोहम्मद अब्बास 23 रन बनाकर दूसरे टॉप स्कोरर बने। मोहम्मद रिजवान 11, सलमान आगा, आमिर जमाल और मोहम्मद अली 0 पर आउट हुए। रियासत पाकिस्तान ने यह फैसला करना है, हमारे लिए कौमी मफाद ज्यादा अहम है या नून लीग का मफाद ज्यादा अहम है। लग ऐसे रहा है कि रियासत का हर फैसला कौमी मफाद को तरजीह देने के बजाय नून लीग को मफाद को तरजीह दे रहे हैं। इसका नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है। हम खामोश होके ये तमाशा नहीं देख सकते। आजाद कश्मीर में जो हो रहा है, मीरपुर से लेके पूंछ तक, क्या हम इसको जमहूरियत का नाम दे सकते हैं? फैसला करने नून लीग का मफाद अहम है या पाकिस्तान का? हम कौमी मफाद में रियासती पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। हम खामोश होकर ये तमाशा नहीं देख सकते। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में मीरपुर और कोटली के वोट पर डाका मारा गया। वोट की गिनती जो भी हो, आवाम की ख्वाहिश के मुताबिक तीर जीत चुका है। ये उनकी भूल है कि हम इनको वोट पर डाका मारने देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो फट पड़े। बिलावल भुट्टो ने मुजफ्फराबाद में खिताब में कहा, कश्मीर में जो हो रहा है, क्या हम इसे जमहूरियत का नाम दे सकते हैं? यह आज़ाद कश्मीर है, इसे कभी भी मकबूजा कश्मीर नहीं बनने देंगे। साफ और शफाफ इलेक्शन कराएं, हम अपनी 100% सीटें छीन कर लेंगे। मुमकिन नहीं कि चौधरी यासीन 2 सीटों से इंतखाब लड़ें और शहर से जीतें, लेकिन अपने ही आबाई हल्के से हार जाएं। बजाय इसके कि बहुत फराखदिली के साथ पीपल्स पार्टी अपनी हार कबूल करती। अफसोस हुआ देख के जिस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की गई। बिलावल भुट्टो साहब, मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ, ये बताना चाहती हूँ, इलेक्शन का फ़ैसला रियासत नहीं करती, इलेक्शन का फ़ैसला अवाम करते हैं। आपको जीबी में अवाम ने आपके हक़ में फ़ैसला किया। मुस्लिम लीग नून ने बहुत फराखदिली के साथ आपकी कामयाबी को एक्नॉलेज किया। जिस धांधली का आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में आप जीत गए, वहाँ धांधली नहीं। AJK का इलेक्शन आप बुरी तरह हारे तो वहाँ पर आपने धांधली का इल्ज़ाम लगाया कि ना आपके पास नैरेटिव था, ना आपके पास कोई प्रोग्राम था AJK के अवाम के लिए। आपके पास सिंध के बारे में 17 साल की मुसलसल हुकूमत के बावजूद आपके पास बताने के लिए कुछ नहीं था। रोने धोने से बात नहीं बनती, इल्ज़ाम से कुछ नहीं होगा। बिलावल को समझाना चाहती हैं, इलेक्शन का फैसला अवाम करते हैं। उनके पास ना कारकर्दगी थी, ना बयानिया। इन्हें अपने बयानिया और काम पर तवज्जो देनी चाहिए। पीपल्स पार्टी की सिंध में 17 साल से हुकूमत है और बताने को कुछ नहीं। वज़ीर-ए-आज़म पंजाब मरियम नवाज़ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी पर जवाबी वार। कहा, गिलगित बल्तिस्तान में जीत गए तो वहाँ धांधली नहीं हुई। सिंध में टूटी सड़कें हैं, अवाम ट्रांसपोर्ट की सहूलत मांगते हैं। जो आता है कहता है पंजाब जैसा सिंध और लाहौर जैसा कराची चाहिए। कारकर्दगी पर गौर करें और ख़ुद एहतसाबी करें। अवामी कारकर्दगी की बुनियाद पर फैसले करते हैं। मुस्लिम लीग नून की कामयाबी इस एतमाद का वाज़ेह सबूत है। मैं भी इस्तीफ़ा देता हूँ, आप भी इस्तीफ़ा दें, फिर देखते हैं अवाम किसको मैंडेट देते हैं। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन का मरियम नवाज़ को चैलेंज। कहा, मरियम नवाज़ इस्तीफ़ा देकर पंजाब के किसी भी हल्के से इलेक्शन लड़ें। मैं भी इस्तीफ़ा देकर सिंध के किसी भी हल्के से इलेक्शन लड़ूंगा। मैंडेट का फैसला अवाम पर छोड़ते हैं। पंजाब में आप, सिंध में हम, फैसला अवाम की अदालत करेगी। शर्जील मेमन ने कहा, मरियम नवाज़ की गुफ्तगू चोरी और सीना जोरी की मिसाल है। बच्चे को पता है नून लीग फॉर्म 47 के जरिए हुकूमत में आई। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के पहले मरहले में नून लीग कामयाब। 13 हल्कों में से 9 नशिस्तें जीतीं। पीपल्स पार्टी 4 नशिस्तें जीतने में कामयाब हुई। मुस्लिम लीग नून के कारकुनों का जश्न। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मुस्लिम लीग नून के कारकुनों को मुबारकबाद। कहा, नून लीग ने कामयाब इंतखाबी मुहिम चलाई। अब आम अगले मरहले में भी जमहूरी अमल कामयाब बनाए। नून लीग की कामयाबी पर मरियम नवाज़ भी खुश। एक्स पर जश्न और शेर की धाड़ पोश कर दी। पीपल्स पार्टी का फौज की निगरानी में आज़ाद कश्मीर में दोबारा पोलिंग का मुतालबा। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ ने कहा, मुतासरा पोलिंग स्टेशन पर फौज की निगरानी में दोबारा इंतखाबात करवाए जाएँ। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का भी इलेक्शन में नून लीग पर धांधली का इल्ज़ाम। फैसला मुमताज़ राठौड़ ने ज़िला कोटली में इंतखाबी अमल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह बोले, आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में कुछ नशिस्तों पर हम जीत रहे थे,
پھر پتہ نہیں اچانک رات کا کیا ہوا۔ ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ وہاں اعلانات کر رہی ہیں جو الیکشن کمیشن کے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی ہے۔ پیپلز پارٹی قیادت نے رات 9 بجے تک دھاندلی کی بات نہیں کی۔ انتخابی عمل پر اعتراض ہے تو انکوائری کروا لیں۔ وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں شفاف، آزادانہ، قابل قبول اور قابل اعتماد انتخابات ہوئے۔ مسلم لیگ نون کی قیادت نے جو وعدے کیے عوام نے ان پر اعتماد کیا۔ امیر مقام نے کہا کہ انتخابات کا پرامن انعقاد ریاست اور عوام کی کامیابی ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں کہ عوام نے کارکردگی کو ووٹ دیا۔ پنجاب جیسی ترقی بھی کشمیر کا حق ہے۔ طارق فضل چودھری کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر کے انتخابات منصفانہ اور غیر جانبدار تھے۔ الیکشن کی شفافیت پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا۔ جو دھاندلی کا رونا رو رہی ہیں وہ الیکشن چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ کشمیر کے عوام نے نواز شریف اور مریم نواز پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا۔ آزاد کشمیر انتخابات کے اگلے مرحلے میں بھرپور کامیابی حاصل کریں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا بھی پیپلز پارٹی کو کرارا جواب، کہا ٹھنڈا پانی پئیں اور سر پر بھی ٹھنڈا پانی ڈالیں۔ آزاد کشمیر کے عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے، آپ کی غلط فہمی دور ہو گئی۔ حکومت کا پیٹرول مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان۔ ڈیزل کی قیمت میں 1 روپے 55 پیسے فی لیٹر اضافہ، پیٹرول 1 روپے 63 پیسے فی لیٹر مہنگا۔ ڈیزل کی نئی قیمت 388 روپے 38 پیسے فی لیٹر مقرر، پیٹرول کی نئی قیمت 335 روپے 81 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ کویتی وزیر خارجہ پاکستان پہنچ گئے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر وزارت خارجہ کے ایڈیشنل سیکرٹری زاہد حسین نے استقبال کیا۔ دورے کے دوران دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات کے تمام شعبوں پر تفصیلی مذاکرات ہوں گے۔ باہمی دلچسپی کے علاقائی اور بین الاقوامی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ کشمیر کاز کو کبھی نقصان نہیں پہنچنے دیں گے، پرتشدد جتھے کو کشمیر کی ترقی قابل قبول نہیں۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو پرامن انتخابات ہضم نہیں ہوئے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطاء اللہ طارق نے کہا پرتشدد جتھے کے ارکان سے ممنوعہ اسلحہ برآمد ہوا۔ جتھے نے کامیاب انتخابات کو متنازع بنانے کی ناکام کوشش کی۔ شرپسند عناصر کا مکر و چہرہ دنیا نے دیکھ لیا۔ حکومت پاکستان آزاد کشمیر حکومت کے ساتھ ہے۔ طلال چودھری بولے ایکشن کمیٹی کی تحریک حقوق دلانے کی نہیں بلکہ حقوق چھیننے کی تحریک ہے۔ پرتشدد تحریک میں ملکی اور غیر ملکی عناصر شامل ہیں۔ احتجاج کی آڑ میں دہشت گردی کی جا رہی ہے۔ عوامی احتجاج میں اسلحہ استعمال نہیں ہوتا۔ راولاکوٹ میں تشدد کے پیچھے کالعدم کمیٹی کا اشتعال انگیز ایجنڈا ایک بار پھر سامنے آ گیا۔ راولاکوٹ سے گرفتار کالعدم کمیٹی کے شرپسند محمد عابد کے انکشافات کیا کہ اس کا کالعدم کمیٹی کے مسلح گروپ سے تعلق ہے۔ سیکرٹری اطلاعات آزاد جموں و کشمیر محمد راشد حنیف نے کہا جمہوری عمل کو سبوتاژ کرنے کے لیے شرپسندوں نے انتشار پھیلایا۔ راولاکوٹ میں مسلح کارروائیوں، انتشار اور ریاستی ریٹ کو چیلنج کرنے کی کوشش کی۔ شرپسند عناصر اب پرامن احتجاج کرنے والے نہیں، مسلح دہشت گرد بن چکے ہیں۔ شرپسندوں کے خلاف قانون کے مطابق فیصلہ کن کارروائی کی جائے گی۔ ترجمان آزاد کشمیر پولیس کا کہنا تھا کہ ان عناصر کے پاس جدید اسلحہ اور خودکار اسلحہ موجود ہے۔ مسلح افراد کی فائرنگ سے 5 پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ ایران چاہے بارودی سرنگیں بچھائے یا حملے کرے، آبنہ ہرمز ہماری گرفت میں ہے۔ ایران کو آج کے بعد معاہدے کی خلاف ورزی کرنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے دھمکی دی اگر معاہدہ نہ ہوا تو ایران میں مقررہ فوجی آپریشن مکمل کریں گے۔ ایران کے ساتھ اب ہماری پوزیشن بہت مضبوط ہے۔ ہم ایران کے پاور پلانٹس اور پلوں پر حملوں سے گریز کریں گے۔ ہمارا ایران کے پاور پلانٹس اور پلوں پر حملوں کا ارادہ نہیں۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو مجھے جنگ میں پھنسائے رکھنے چاہتے ہیں۔ مجھے نیتن یاہو کی معلومات کی ضرورت ہے۔ ایران کا آبنہ ہرمز پر اکیلے کنٹرول نہیں ہوگا۔ عمان نے مشترکہ میکانزم کی تجویز پیش کر دی، رضاکارانہ فیس وصول کی جائے گی۔ رائٹرز کے مطابق خلیجی ذرائع نے بتایا کہ عمان کی جانب سے پیش کی گئی تجویز کو خطے کے ممالک کی حمایت حاصل۔ ذرائع کے مطابق عمانی تجویز کے تحت ایران اس اہم آبی گزرگاہ پر اکیلے کنٹرول حاصل نہیں کرے گا۔ یہ تجویز آبنائے ملاقہ کے ماڈل پر مبنی ہے جہاں اس آبی راستے کو استعمال کرنے والے ممالک اور ادارے رضاکارانہ طور پر فیس ادا کرتے ہیں۔
ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا سعودی اور عمان کے ہم منصبوں سے رابطہ، وزرائے خارجہ سے آبرہ ہرمز کی صورتحال پر گفتگو، دو طرفہ تعلقات اور علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال، خطے میں استحکام کے لیے مشترکہ سفارتی کوششوں کو آگے بڑھانے پر اتفاق، تینوں ممالک کا سفارتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے امریکی کانگریس کے وفد کی ملاقات، پاکستان امریکہ تعلقات، تجارت اور سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال، وزیر اعظم کا دو طرفہ تجارت، آئی ٹی، توانائی اور معدنیات کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر زور، ٹرمپ کی پاک بھارت کشیدگی کے خاتمے میں کردار کو سراہا، امریکی کانگریسی ارکان علاقائی امن کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی کے خلاف این سی سی آئی اے اسلام آباد میں مقدمہ درج، پیکا اور تعزیرات پاکستان کے مختلف دفعات کے تحت کارروائی شروع۔ ایف آئی آر کے مطابق نورین نیازی نے ریاستی اداروں بالخصوص مسلح افواج کے خلاف مبینہ طور پر جھوٹا، اشتعال انگیز اور گمراہ کن مواد پھیلایا۔ این سی سی آئی اے کے مطابق نورین نیازی کو تفتیش میں شامل ہونے کے لیے متعدد نوٹسز جاری کیے گئے، دیگر ممکنہ کرداروں کا تعین تفتیش کے دوران کیا جائے گا۔ کراچی میں تاجر کی قرار دی گئی لاش کسی اور کی نکلی، تاجر کا قتل دکھانے کے لیے مبینہ طور پر ڈرامہ کیا گیا، گاڑی سے ملنے والی لاش کا پولیس نے پتہ لگا لیا، لاش مظفر گڑھ کے شہری قربان کی تھی، مقتول قربان کافی عرصے سے لاپتہ تھا، ابتدائی طور پر بتایا گیا چاول کے تاجر کی لاش ہے جس پر کروڑوں کا قرض ہے۔ چلاس میں بارشوں کے بعد سیلاب نے تباہی مچا دی، ہڈور، توپر، سیری دار سمیت دیگر علاقوں میں مکانات، زرعی زمینیں، فصلیں، باغات کو شدید نقصان پہنچا، متاثرہ علاقوں کی مکین مشکلات کا شکار، سیلابی صورتحال کے باعث کئی علاقوں میں معمولات زندگی متاثر۔ اور کراچی والوں ہو جاؤ تیار، ختم ہوا بارش کا انتظار، کراچی میں آج سے 5 اگست تک بارش متوقع، سندھ کے مختلف اضلاع میں بھی بارش کا امکان، موسلا دھار بارشوں سے اربن فلڈنگ کا بھی خدشہ۔